अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आमिर खाकमानी। आज केपी में जो नए वज़ीर आला मुंतखब वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की तकरीर बहुत अहम रही, बहुत अच्छी तकरीर। गंडापुर बड़े जारहाना मिजाज वाले आदमी हैं, उनका एक ख़ास पस मंज़र है, तेज़ अपने मुखालफिन के साथ तेज़ सख्त बयानात देते हैं। थोड़ा-सा अक्खड़ मिजाज भी होता है। आज उनके जब बायोडाटा आया सामने तो बहुत से लोगों को हैरत हुई कि उन्होंने नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स लाहौर के बहुत मशहूर जो फ़ाइन आर्ट्स के फ़नून लतीफ़ा के सबसे बड़ा जो एक मशहूर तो 100 साल से ऊपर की हिस्ट्री रखने वाला अदारे से उन्होंने फ़ैशन डिज़ाइनिंग में उन्होंने डिग्री हासिल की हुई है। तो लोगों को हैरत हुई कि भई फ़ैशन डिज़ाइनिंग से अली अमीन गंडापुर का ताल्लुक बनता है, लेकिन बहरहाल उन्होंने ऐसा किया हुआ है। तो उसके अंदर इसका मतलब है आर्टिस्टिक मिज़ाज इसके अंदर मौजूद है कहीं न कहीं, अंदर सॉफ्टवेयर जगह बहरहाल वो दबंग शख्सियत हैं, बड़े अच्छा बोले। तकरीर उनकी अच्छी थी, जानदार थी, उन्होंने अपना सारा मैंडेट वो जो दोहराया, जो नैरेटिव है पीटीआई का, इमरान खान के हक़ में बातें की और सारी बातें 9 मई की मज़म्मत की अली अमीन गंडापुर ने, जो एक अच्छी बात है। लेकिन उन्होंने कहा कि जो जाली मुकदमे हैं, उन्होंने अपना बताया कि मेरे खिलाफ 9 अज़ला में एफआईआर थे। ज़ाहिर है एक बंदे के खिलाफ 9 अज़ला में एफआईआर तो जाली ही होंगी ना, किसी एक जगह पे ही कुछ कर सकता है ना। बेशक वक़्त वो जिन तो है नहीं कि 8-9 जगहों पे, बल्कि जिन भी शायद जिनों के पास भी आम जिनों के पास ये कैपेसिटी नहीं है कि 9 अज़ला में, 9 शहरों में बेशक वक़्त पहुँच सकें। तो ख़ैर उन्होंने ये मुतालबा किया कि जुडिशल इंक्वायरी की जाए, जुडिशल कमीशन बना के 9 मई की, तो बड़ी अच्छी बात है। ये भी एक ठीक मुतालबा है। और जो एक अहम बात उन्होंने की कि इलेक्शन उन्होंने कहा कि हम रिज़ल्ट अपने खुलवाने को तैयार हैं। उन्होंने कहा मेरा अपना हलका तैयार है, ओपन है। हम सब उसके लिए तैयार हैं, पूरे सूबे के हलके खोलें, जो भी हलका खोलना चाहते हैं और फ़ार्म 45 की बुनियाद पे उसको तस्दीक करें, खोलें। तो ये एक बहुत अच्छा क्लियर एक साथ आया है इसके साथ। इससे एएनपी का और जेयूआई मुल्ला फजल रहमान का और केपी में जो कह रहा है, तो उनके सबके मुँह बंद हो जाने चाहिए। या तो आएँ वो एक स्पेसिफिक चैलेंज करें, उस पे लेकर आएँ और ये तैयार हैं, उसके लिए खुल जाएगा फिर। आप तसल्ली करके देख लें। वैसे भी जहाँ 40,000, 50,000, 60,000 वोटों की जहाँ लीड हो, इतना फ़र्क हो, तो वहाँ पे क्या होना है? मतलब बेशतर जगहों पे केपी में ऐसे रिज़ल्ट्स आए हैं। मौलाना फजल रहमान के हल्के में भी मेरे ख्याल 35,000 34-35,000 वोटों का फ़र्क है। तो ख़ैर ये भी उन्होंने बातें की। अपोज़िशन के लिए भी उन्होंने अच्छी सॉफ्ट बातें की। उन्होंने कहा कि आप लोग जलसे जुलूस करें, जो भी करें, हमें कोई मसला नहीं है। लेकिन हम यहाँ पे असेंबली में मसाइल के हल के लिए आए हैं, तो हमें वो उस पे ज़्यादा फ़ोकस करना चाहिए। सेहत कार्ड के कुछ अच्छे ऐलानात भी किए उन्होंने। यकम रमज़ान अब सिर्फ़ हफ़्ता ही 2 दूर रह गया। उन्होंने कहा कि हेल्थ कार्ड एक्टिव हो जाएगा, फंक्शनल हो जाएगा, तो केपी के लोगों को मुबारक हो। पंजाब वालों को तो अभी सिर्फ़ बात की गई है रीडिज़ाइन करके हेल्थ कार्ड की मरीम नवाज़ ने। तो पता नहीं होता है या नहीं होता। केपी में बहरहाल हेल्थ कार्ड एक्टिव हो जाएगा। उन्होंने कहा कि वो आफ़ियत आफ़ियत कज़ा जो बनाए गए थे और आफ़ियत खाने और ये लंगरें और खाने-पीने के लिए जो गरीबों के लिए खाने का इंतज़ाम था, उन्होंने कहा कि वो भी यकम रमज़ान से एक्टिव हो जाएँगे। और भी उन्होंने चीज़ें माशी अपनी वो खुद कफ़ालत की भी बात की और भी चीज़ों की बात की। अपने मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स का भी कहा कि एग्रीकल्चर के हवाले से भी करेंगे और चीज़ों के हवाले से करेंगे। वफ़ाक से भी उन्होंने कहा कि हम अपनी चीज़ों का मुतालबा करेंगे, अपनी राइट्स का और अपनी चीज़ों का। तो मजमूई तौर पे एक जानदार तकरीर थी, लेकिन उसमें मुस्बत बातें थी, उसमें कोई नेगेटिव या गलत रवैया नहीं था। उन्होंने अपनी फ़ौज के अदारों के सबकी बात की कि हमारे इदारे हैं, सब कुछ है। ये भी एक मुस्बत बात थी। बेसिकली तहरीक इंसाफ का ही नैरेटिव उन्होंने दोहराया, लेकिन ज़रा मोहतात अंदाज़ में और मैच्योरिटी के साथ। तो अली बिन गंडापुर को जो इनका माज़ी का जिस तरह की तर्ज़ सियासत है, उसको देखते हुए एक मुख्तलिफ तकरीर थी। तो अच्छी बात है, इसको एप्रिशिएट करना चाहिए और उम्मीद करनी चाहिए कि अली अमीन गंडापुर अपनी ज़बान पे ख़ास तौर पे काबू करेंगे। वो बहुत बेलगाम बोल जाते हैं, मुँह फटे हैं और उनको कम बोलना चाहिए। प्रेस स्टेटमेंट्स पे एहतियात करनी चाहिए। और दूसरी एक और बात जो केपी में ख़ास तौर पे पीटीआई के लोगों को एहतियात करनी चाहिए कि वहाँ पे उनको जगह-जगह पे रिकॉर्डिंग उनको समझना चाहिए कि रिकॉर्डिंग हो रही होगी। लीक्स का ऑडियो लीक्स का एहतियात करनी चाहिए। तो उनको जो प्राइवेटली भी बात हो, तो ऐसा कमेंट ऐसा ना करें। बाज़ औक़ात मज़ाक में या एक गप-शप में या शुगल में या एक निजी महफ़िल में बंदा कमेंट ऐसा कर देता है सख्त किस्म का। ख़ासकर अली अमीन गंडापुर जिस तरह उनका एक पिछले दिनों आया है कि किसी को उन्होंने लड़के से बात करते हुए कहा, मौलाना फजल रहमान के बारे में एक नेगेटिव जुमला कहा जो कि नहीं कहना चाहिए। तो इस बारे में उनको एहतियात करनी चाहिए कि भई वो कहते हैं ना दीवारों के कान होते हैं। आजकल ना सिर्फ़ दीवारों के कान होते हैं, आजकल दीवारों के, कुर्सियों के, मेज़ों के, हर चीज़ के, गुलदानों के और इवन दीवार पे लगी तस्वीरों के भी कान भी होते हैं, आँखें भी होती हैं। तो ये बहुत सारे मसाइल हैं सबके, ये जदीद जो फ़ितना नए दौर का आया है, इसमें एहतियात करनी चाहिए अब सबको। तो लेकिन मैं समझता हूँ ठीक है, लेकिन केपी में पॉलिटिक्स में काफ़ी सारी ग्रुपिंग और काफ़ी मसाइल भी नज़र आए हैं। मतलब आप देखें ना, स्पीकर के लिए पहले वहाँ पे आकिबुल्ला खान का कहा गया था, ये असद कैसर के भाई हैं, असद कैसर ही मिले थे इमरान खान से, उन्होंने कन्विंस किया उनको और उन्होंने बाहर निकल के ऐलान भी किया उसमें कि भई अली बिन गंडापुर का भी और इनका भी कहा। लेकिन बाद में पता लगा कि उसमें उमर अयूब ने और बैरिस्टर गौहर या मुख्तलिफ लोगों ने लॉबिंग की या क्या की,
اب بابر سلیم اسپیکر بن گئے ہیں. بابر سلیم سواتی ہزارہ سے منسرا سے ان کا تعلق ہے. منسرا کی مشہور سواتی فیملی سے تعلق ہے, یہ بھی بلانگ کرتے ہیں. تو سواتی سے مراد یہ نہیں کہ سوات سے ہیں بیسیکلی منسرا کے ہزارہ کے. تو وہ بن گئے اسپیکر. ڈپٹی اسپیکر کے لیے ایک بہت اچھا, اس پہ میں بات کرتا ہوں اسپیکر پہ, ایک بہت اچھا فیصلہ کیا پی ٹی آئی نے چترال سے خاتون سوریا بی بی کو ٹکٹ دیا تھا, اور وہ ایک بی بی سی نے بھی ایک سٹوری اس پہ چھاپی تھی کچھ عرصہ پہلے, جس میں اس لڑکی نے خاتون نے کیا کہ اسٹرگل کی, اور بڑے مشکل حالات ہیں ظاہر دور, وہ بالکل اور طرح کا حلقہ ہے, لیکن عمران خان کی تصویر لے کے بھی جاتی رہی, ڈور ڈور کمپین کرتی رہی, وہ ایم پی اے بن گئی وہاں پہ. اب انہوں نے ڈپٹی اسپیکر بنا دیا. تو ایک خاتون کو, اور چترال جیسے بالکل ہی ایک انتہائی دور افسردہ علاقے کی خاتون کو جو پہلی دفعہ ایم پی اے بنی ہے, ڈپٹی اسپیکر بنانا ایک بڑا فیصلہ ہے. یہ ہے کہ اب ان کو پارلیمانی چیزیں سیکھنی پڑیں گی, کیونکہ پہلی دفعہ بنی ہے, خود ان کو کافی چیزوں کو نہیں پتا ہوگا. بابر سلیم تو پہلے ہی بن چکے ہیں, تجربہ آدمی ہیں. تو خیر وہ اچھا, مجھے وہاں سے پی ٹی آئی کے لوگوں سے, اپنے جرنلسٹوں سے, ہمارے دوستوں سے پتہ لگا کہ اس میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس کے پیچھے مشتاق غنی کا بھی ہاتھ ہے. مشتاق غنی سابق اسپیکر تھے. مشتاق غنی نے کہا تھا میں انٹرسٹڈ ہوں, لیکن وہ میرا خیال ہے وہ غالباً تھے انٹرسٹڈ. ان کو بعض لوگوں کا خیال ہے کہ اسد کیسر نے ان کو سائڈ لائن سے باہر کیا دور سے, تو انہوں نے بھی جوابی کارروائی کے طور پہ انہوں نے مل کے, یہ بابر سواتی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ مشتاق غنی کے دست راست ہیں, ان کے قریبی آدمی ہیں, بہت قریبی دوست ہیں, ان کے اچھا تعلق ہے. تو یہ بنے یا مشتاق غنی بنے, ایک ہی بات ہے ایک طرح کی. تو انہوں نے اور عمر ایوب کے ساتھ مل کے اور سارا اسد کیسر کے خلاف گیا معاملہ یہ. اب وہ دیکھنا یہ ہے کہ وہاں پہ کے پی کے نا پالیٹکس میں چار پانچ پولیٹیکل زون ہے اس کی. ایک تو پشاور ہے, جو پشاور ویلی کا نوشہرے کا علاقہ ہے, پھر مردان, چارسدہ, سوابی کا بیچ میں ایک سینٹرل کہہ لیں یا جو بھی کہیں, اور ساؤتھ کے ڈسٹرکٹس ہیں, خاص طور پہ ڈیرہ اسماعیل خان ہے, ٹانک ہے, بنو, لکی مربت, کوہاٹ بھی اس میں آ جاتا ہے. اور اس کے بعد پھر مالاکنڈ کی ایک رینج ہے, سوات, خاص طور پہ سوات ہے, مالاکنڈ دیر, اپر دیر ہے, اس میں یہ علاقے آ جاتے ہیں. اور پھر ہزارہ کا علاقہ ہے, ہزارہ کی بیلٹ ہے, ہزارہ منسرا ہے, اس میں ایبٹ آباد ہے, ہری پور ہے, اس میں کوہستان ہے, اس میں یہ جو کالا ڈاکہ کا وہ جو ڈسٹرکٹ ہے تورگر والا. تو یہ سارے یہ الگ, اب اس میں سب کو گروپوں کو انہوں نے سب کو اکموڈیٹ کرنا ہوگا. یہ بنے ہیں ساؤتھ سے, ڈی اے خان سے تعلق علی مین گنڈا پور, ان کے جو اس طرح کے ساؤتھ کی نمائندگی جسمین خان سے طویل عرصے بعد وزیر اعلیٰ بنا ہے. سردار عنایت اللہ گنڈا پور بنے تھے غالباً بھٹو دور میں, اس دور میں نگران تھے, یا 70s میں بنے تھے. اور پھر بنو سے اکرم دورانی رہے ہیں ایم ایم اے کے دور میں, لیکن وہ بنو کی بار وہ بھی ساؤتھ میں آتے ہیں, لیکن ڈی آئی خان سے نہیں تھے. ڈی آئی خان سے یہ گومل یونیورسٹی کے گریجویٹ بھی ہیں علی مین گنڈا پور. تو خیر ان کا بننا کہ یہ ایک ساؤتھ کی نمائندگی ہوئی ہے, اور ہزارہ کی نمائندگی اسپیکر کے طور پہ ہوئی ہے. اسپیکر بن گئے, ڈپٹی اسپیکر میں چترال سے بنی ہے, وہ خاتون بنی ہے. تو اب میرا خیال ہے جو کیبنٹ بنے گی اس میں پشاور کے, مردان کے, اس میں اور چارسدہ, سوابی, ان لوگوں کو علاقوں کو اکوموڈیٹ کیا جائے گا, اور سوات کے لوگوں کو بھی اکوموڈیٹ کیا جائے گا میرا خیال ہے. اور میرا خیال ہے کہ اس میں شاید عاقب اللہ خان کو وزیر کا منصب بنانا چاہیے. اسد کیسر کے خلاف ایک دو اسٹیٹمنٹ بھی ایسے چلی کہ ان کو سیاسی امور میں فیصلے کرنے سے روک دیا یہ وہ. اصل میں پرابلم یہ ہو رہا ہے کہ عمران خان خود اندر ہے, باہر نہیں ہے, تو گروپنگ اس لیے زیادہ پیدا ہو رہی ہے. کئی گروپس کے پی میں بن چکے ہیں, پالیٹکس چل رہی ہے وہاں پہ, اور وہ اسی وجہ سے گروپس بن رہے ہیں کہ جو بندہ عمران خان تک ایکسیس آسان نہیں ہے. وکلاء کے لیے زیادہ آسان ہے, وکلاء ملتے ہیں, جو کچھ لوگ ساتھ مل جاتے ہیں, ملاقاتیں, لیکن ہفتے میں ایک آدھ ملاقات ان فیملی سے ہوتی ہے, اور ایک آدھ یا کسی کیس میں آتے ہیں, تو اس سے ملاقاتیں ان کے لیے زیادہ ہو نہیں پاتی, وہاں بات نہیں ہو پاتی, اور کچھ چیزیں لے کے جانا بھی, ڈاکومنٹس بھی لے کے جانا, اور بہت سارے مسائل ہیں. تو عمران خان اگر ان کی بیل ہو جاتی ہے اور اللہ کرے ہو جائے اگلے کچھ عرصے میں, تو یہ باہر آ جاتے ہیں, تو پھر لوگوں کا ملنا بھی آسان ہو جائے گا, عمران خان کے لیے بھی آسان ہو جائے گا. پشاور آ کے بیٹھے ہیں اور پولیٹیکل ورکروں سے ملیں اور مختلف لوگوں سے ملیں, تو فیصلہ سازی ان کے لیے آسان ہوگی. اب یہ گروپس بہت سارے بن گئے ہیں, شیر عبد البروت کا اپنا ایک ہے, اور لوگ مطلب یہ لوگ بات بھی نہیں کرتے نا, بیرسٹر گوہر, اور یہ صحیح ہے, ان میں سے کچھ لوگ پرانے بھی نہیں ہیں. تو علی مین گنڈا پور اس لحاظ سے بہتر فیصلہ ہے کہ اس پہ یہ 2007 سے شامل ہے, جنہیں 17 سال ہو گئے ہیں تحریک انصاف سے. تحریک انصاف کے یہ مشکل وقت کے ساتھی ہیں. انہوں نے خاص طور پہ 13 کے الیکشن میں, اور 18 کے الیکشن میں, اور اب 24 کے الیکشن میں, 3 الیکشن میں بھی حصے دار رہے ہیں, اور پرانے ساتھی ہیں. انہوں نے اسٹرگل کی ہے, مارے کھائی ہیں, جیلیں بھگتی ہیں, بہت ٹارچر سہا ہے, اور ان کے لمبے بال تھے, بال ان کے کاٹ دیے گئے, آئی کون تھا ان کا, اور بہت سارے مسائل علی مین گنڈا پور کے لیے رہے ہیں. وزیر بھی رہے ہیں خیر عمران خان کے دور میں. تو لیکن وہ ایک خاص پوری تحریک انصاف کی پیور بریڈ ہے. یعنی علی مین گنڈا پور میں لاکھ اختراض کیے جائیں, وہ بہرحال تحریک انصاف کے اپنے ہی بندے ہیں. یعنی ایک وہ تحریک انصاف کے ایک ورکر ٹائپ آدمی ہیں, اور انہوں نے چیلنج کیا مولانا فضل الرحمان کو, جے یو آئی کو, گڑھ کو, میں اس کے گڑھ میں اسے ہرایا ہے. تو یہ ایک بات ہے ان کی, اور آج ان کی تقریر میں بھی ان سب چیزوں کا
کریڈٹ کیا. دیکھیں کے پی میں کیسے رہتے ہیں. میرا خیال ہے علی احمد گنڈا پور کو بس اور ان کی حکومت کو وفاق کو چیلنج کرنے سے اور ٹکراؤ سے بچنا چاہیے اور کام کرنے میں توجہ دینی چاہیے. ان کو زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو یعنی اپنے سروائیول کو بھی یقینی بنائے رہیں, کوئی ایسا ریڈ لائنز کراس نہ کریں تاکہ لوگ چلتے رہیں ان کے ورکروں پہ. ان کی پولیس ان کی اور صوبائی حکومت ہوگی تو بہت سے کیسوں میں ریلیف ملنا آسان ہو جائے گا, ضمانتوں میں بھی آسان ہو جائے گا, پروسیس میں تیزی آئے گی, خاص طور پہ جو پولیس کے مقدمہ صوبائی جہاں پہ پروسیکیوٹرز ہوتے ہیں اور چیزیں ہوتی ہیں, تو ان چیزوں میں کافی کم از کم پولیس ان کو ہراساں تو نہیں کرے گی لوگوں کو نا, تو وہ ان کے لیے کے پی میں چیزیں آسانی ہوں گی. اس کو آسانی پیدا کریں اور زیادہ سے زیادہ چیزوں کو ریلیو لینے کی کوشش کریں, اور کچھ لوگوں کے بھی کام کریں, ہیلتھ کارڈز ہے اور چیزوں میں کام جو ہو سکتے ہیں لوگوں کے, تاکہ لوگوں کے لیے زندگی میں آسانی اور بہتری پیدا ہو. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.